زم کو اتار دیتا ہے.
इसका अमली नमूना हमारे सामने है। अरब के इस माहौल में, इस माशरे में, इस जमाने में ये कुरान नाज़िल हुआ, उस बदतर और अबतर मुआशरे को कुरान ने किस बेहतर मुआशरे में तब्दील कर दिया। कुफरों शिर्क की बीमारियां और हर किस्म के गुनाहों से बटा हुआ वो माशरा उजड़, जाहिल, जालिम, संग दिल, राजन, कातिल, सूद और शराब नोश, जिन्हें ऊंटों के चराने के सिवा कोई काम नहीं आता था, इस कुरान ने उन लोगों को ऐसा बदला जो जहान पर हुक्मरानियां कर दिया। और इस कदर तब्दीली आई उन लोगों में कि अल्लाह ने उनके ईमान को मेयार करा इसलिए मा आमन तुम भी फकदे तथा यहूदो नसारा का एक प्रोपेगेंडा था कि हम बड़ों की औलाद हैं, हमारे आबाओ अजदाद में बड़े बड़े नेक लोग हुए, अगर दूसरे लोग भी हिदायत पाना चाहते हैं तो वो यहूदी बने, ईसाइयत कबूल करें। ये कुरान ने उनके इस कौल को जिक्र किया। हिदायत चाहते हो तो यहूदियत कबूल करो, ये पुराना मजहब है, पुराना दीन है, तो किस नए दीन के पीछे लग गया। कुरान ने उनके इस कौल के जवाब में कहा कि नहीं, फैन आमनू बे मिसले मा आमनतुम बिही फकदे तदब, यहूद और नसारा भी जब तक मेरे नबी के सहाबा की तरह ईमान नहीं लाएंगे तो उनको भी हिदायत नहीं मिलेगी। हिदायत पाना चाहते हो और सीधे रास्ते पर आना चाहते हो तो ईमान उसी तरह कबूल करना होगा जिस तरह मेरे नबी के यारों ने।
کیسا اس معاشرے کو تبدیل کیا گیا، اس میں کیسا انقلاب آیا، ان کے ایمان کو معیار کا پہلے پارے میں کہا، یہ جو میں نے آیت پڑھی یہ بھی پہلے پارے میں آخری رکوع میں، اور دوسرے رکوع میں کہا وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا كَمَا آمَنَ النَّاسُ، اور جب ان منافقین سے یہ کہا جاتا ہے کہ ایمان اس طرح قبول کرو جس طرح لوگوں نے قبول کیا، اور یہاں انداز سے مراد صحابہ ہے، صحابہ جس طرح تم نے ایمان کی اسلام لائے ہو نا، یہ مقبول نہیں ہے کہ زبان پہ کچھ اور دل میں کچھ اور، میرے نبی کی محفل میں آئے تو کچھ اور، باہر نکلے تو کچھ اور، یہاں بیٹھے تو دین کی خیرخواہی، اپنی برادری میں پہنچے اسلام کے خلاف مشورے تدبیریں نہ، آمنو کما آمن الناس، اس طرح ایمان لاؤ جس طرح میرے نبی کے صحابہ لائے، ان کے ایمان کو معیار کرا. جواب میں منافقین کہتے ہیں انومینو کما آمن الصفہ، کیا ہم اس طرح ایمان لائے جس طرح یہ بیوقوف لوگ ایمان لائے؟ سب کچھ تر کے اور سب کچھ چھوڑ چھاڑ کے یہ محمد عربی کے لوگ ہیں، نہ انہیں دنیا کا پتا ہے، نہ تجارت کا، نہ برادری کا، نہ دکانوں کا، نہ رشتہ داروں کا، یہ تو بے وقوف لوگ ہیں. عقل مندی یہ ہے کہ رابطہ ادھر بھی رہے اور رابطہ اپنے بھی ادھر. ایک میرا اوپر پارٹی جھوبے کے دوسرا مسلم لیگ، ایک تحریک انصاف میں ہو بھانجا اور مامو جو ہو مسلم لیگ میں ہو کہ وہ آئیں تو ادھر اور یہ آ جائیں تو، یہ عقل مندی ہے؟ یہ کیا ہوا کہ سب سے توڑ دو اور سب سے رشتہ ناتا توڑو اور ایک کے بن جاؤ؟ یہ تو بے وقوف لوگ ہیں. اللہ نے پھر کیا جواب؟ اور حرف تنوین کے ساتھ اللہ سنا انہم ہم الصفہاء، یہی ہیں بے وقوف، یہی ہیں بے عقل، لیکن یہ اپنی بے عقلی کو جانتے ہی نہیں ہیں کہ ہم بے عقل ہیں. آکس کے ندانت و ندانت کے ندانت، یہ اس جہد مرکب کا شکار ہیں. ایک بندہ ایک چیز کو نہیں جانتا، پھر یہ بھی نہیں جانتا کہ میں نہیں جانتا. آکس کے ندانت و ندانت کے ندانت، یہ اس جہد مرکب کا شکار ہے. اپنی کمتری کو، بے وقوفی کو یہ سمجھتے بھی نہیں ہیں. اس آیت سے اتنی بات تو ثابت ہوئی نا کہ جو آدمی جو گھٹیا جملہ صحابہ کے متعلق بولے گا نا، اللہ وہی جملہ اٹھا کے اس کے منہ میں مار دے گا. جنہوں نے صحابہ کو بے وقوف کہا، اللہ نے انہیں جواب میں کیا کہا؟ یہی بے وقوف جو میرے نبی کے صحابہ کو کیا کہنے ہیں. عرض یہ کرنا چاہتا ہوں کہ جس معاشرے میں یہ قرآن اترا اور جن لوگوں نے اس قرآن کو پڑھا
اور جن لوگوں نے اس قرآن کے احکامات میں عمل کیے اور جو لوگ اس قرآن کے پیچھے چلے اور جن لوگوں نے اپنے معاملات میں اس قرآن کو داخل کیا, اللہ نے ان لوگوں کے ایمان کو قیامت تک آنے والے لوگوں کے لیے معیار کرا دیا. کیسا انقلاب ہے جو کبھی صرف اونٹ چلاتے تھے, انہوں نے پھر دنیا پہ اس طرح حکمرانی کی کہ آج تک لوگ ان کی مثالیں پیش کریں. بہاولپور یونیورسٹی میں ایک غیر مسلم پروفیسر ہندو انچارج تھے وہاں کے, ان سے یونیورسٹی کے طلبا نے یہ مطالبہ کیا کہ علامہ شبلی نعمانی کی جو کتاب ہے الفاروق, حضرت سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کی سیرت و عظمت پہ, ان کے کارناموں پہ, ان کے فتوحات پہ, اسے یونیورسٹی کی لائبریری سے نکالا گیا. ہم چونکہ فاروق اعظم کو نہیں مانتے لہذا اسے نکال دیا جائے. تو پروفیسر چشتی نے جواب میں کہا تھا کہ میں الفاروق کتاب کو یونیورسٹی سے نکال دیتا ہوں, لیکن تم یہ بتاؤ کہ فاروق کو نکال دو تو اسلام کے پاس بچتا کیا ہے. انہیں نکال دو تو پھر اسلام کے پاس ہے کیا؟ کیسی حکمرانی کی دنیا حیران ہے. کیسر و کسرا ان کا نام سن کے کانپتے ہیں, حالانکہ وہی عرب کے اجب ہیں, وہی بکریوں کے چروائے ہیں, وہی اونٹوں کے چرانے والے ہیں, لیکن میرے نبی نے قرآن کے ذریعے ایسا انقلاب پا کیا کہ دنیا حیران ہے. ان لوگوں نے پھر کیسے حکمرانی کی؟ ایران کا سفیر مدینے آتا ہے تو لوگوں سے پوچھتا ہے تمہارا بادشاہ کر, انہوں نے کہا ہمارا بادشاہ نہیں ہوتا, ہمارا امیر المومنین ہے. اس کا محل کہاں ہے؟ انہوں نے کہا اس کا محل نہیں, دفتر اس کا. انہوں نے کہا نہیں کوئی دفتر نہیں, مسجد نبوی ہی اس کا دفتر. یہی سفیروں سے ملاقات ہوتی ہے, یہی فیصلے ہوتے ہیں, یہی وفود ملتے ہیں, یہی سے وفود روانہ کیے جاتے ہیں. وہ مسجد نبوی میں آیا ہے تو وہاں بھی امیر المومنین موجود نہیں ہے. کسی سے پوچھا تو اس نے کہا کہ ابھی باہر نکلے ہیں. تو وہ حیران ہو گیا, اس کے نکلنے سے پہلے کوئی ہاتھیوں کی قطار, کوئی اونٹوں کی قطار, کوئی گھوڑوں کی قطار. وہ جاؤ حشم, ہٹو بچو کی صدا, ہٹ جاؤ. وزیر اعظم صاحب آ رہے ہیں, گورنر صاحب آ رہے ہیں, صدر صاحب آ رہے ہیں, کچھ بھی نہیں ہے. کیوں نکل گئے؟ وہ بھی مدینے کی گلیوں سے نکلتا ہوا باہر گیا تو اس نے دیکھا کہ کھیت کے کنارے حضرت عمر اینٹ کا سرہانہ بنا کے سوئے ہوئے ہیں. حضرت عمر کے اوپر کھڑے ہو کے کہتا ہے تو یقیناً اپنی رعایا سے انصاف کرتا ہوگا, تبھی تو اتنا بے خوف ہوگا, کھلی جگہ پہ سویا ہوا ہے. ہمارے حکمران کیونکہ ظلم کرتے ہیں انہیں پہروں کے اندر بھی نیند نہیں. حکمرانی کی آج تک دنیا ان کی مثال دیتی ہے.
کی سادگی کی مثال دی. گاندھی نے گاندھی یہ کہنے پہ مجبور ہو گیا کہ میں امور مملکت چلانے کے لیے کسی فلسفر اور کسی انگریز کی یا کسی کی مثال نہیں دوں گا. میں کہوں گا کہ سادگی کے وہی طور طریقے اپناؤ جو ابو بکر و عمر نے اپنائے. کیسی حکمرانی کی؟ حکمران بننے کے بعد بھی کاندھے پہ چادریں رکھ کے امیر المومنین بازار میں بیچنے نکل کر. حضرت عمر نے کہا امیر المومنین یہ کیا, آپ اگر بازار میں تجارت کریں گے امور مملکت کون چلائے گا؟ فرمایا میں امور مملکت چلاؤں اور تجارت میں کروں تو بال بچوں کو کہاں سے کھلاؤں؟ حضرت عمر نے شورا کا اجلاس طلب کر کے فیصلہ کیا کہ ان کی ماہوار تنخواہ مقرر کر دی جائے. وظیفہ جس سے ان کے بال بچوں کا پیٹ پلتا رہے اور یہ امور مملکت چلائیں. وہ جو وظیفہ دیا گیا اس وظیفے میں سے اہلیہ نے تھوڑی تھوڑی رقم بچا کے کئی دنوں کے بعد کوئی میٹھی چیز پکائی اور دسترخوان میں میٹھی چیز آئی تو حضرت ابو بکر نے پوچھا یہ کیسے بن گئی؟ کہ میں نے روزانہ کچھ پیسے بچائے اور وہ جو بچت ہوئی اس سے یہ میٹھی چیز پکا لی. تو بیت المال کے نگران کو لکھا کہ میرا گزارا اس سے کم تنخواہ میں ہو سکتا ہے, اتنی رقم آئندہ کے لیے میری تنخواہ میں سے کاٹ لو. یہ ہے نا امور مملکت کو چلانا, سلطنت کو چلانا. اسی لیے میں آپ سے ہر بار کہتا ہوں, اکثر آپ کو اپیل کرتا رہتا ہوں, خدا کے لیے گھروں میں سیرت کی کتابیں لائیے. سیرت النبی پہ جو کتابیں لکھی گئی ہیں وہ آپ کے گھر کی زینت ہونی چاہیے. آپ کے بچے پڑھیں, بچیاں پڑھیں, اور صحابہ کی سیرت میں جو کتابیں لکھی گئی ہیں اس چادر میں مجھے کفنا. یہ وقت کا عمران ہے. اگر آپ اجازت دیں تو یہاں ایک بات کہہ یہ دین کی روح جسے حضرت صدیق اکبر نے سمجھا کہ نئے کپڑے میں کفن لینا بھی گوارا نہیں کیا کہ یہ زندوں کے لیے ہے, مرنے والوں کے لیے کیا نئے ہو یا پرانے, جو شریعت اور جو صدیق اکبر اپنے کفن کے لیے نئے کپڑے پسند نہیں کرتا وہ شریعت قبروں پر ریشمی چادریں ڈالنے کو کیسے پسند کہ تم نے وہاں چادروں کے ڈھیر لگا دیے, وہ شریعت کیسے پسند کرتی قبروں پہ چادریں؟ یہ خلاف کعبہ کی نقل ہے, خلاف کعبہ کی نقل اتاری گئی. اور وہ جو میرے پیارے پیغمبر نے زندگی کے آخری لمحات میں کہا تھا لعنت اللہ علی اليهود والنصارى اتخذوا قبور انبیائهم مساجدا. یہ حدیث کی تمام کتابوں میں بخاری سے لے کے مشکات تمام کتابوں میں یہ حدیث اور میرے نبی کا فرمان موجود ہے, بڑا شدت کا فرمان ہے.
اللہ کی کیا ہو؟ لعنت. بڑے سخت جملے ہیں. اور وہ جو ایک حدیث میں آتا ہے اولئک اذا مات فیہ الرجل الصالح بنا ولا قبره مسجدا وصوروا فیہ تلک الصبا. وہ پہلے لوگ اذا مات جب فوت ہو جاتا فیہم ان میں الرجل الصالح بت بت نہیں وہ بت پوجتے تھے پاگل بنایا ہے امام کو وہ تو بت پوجتے تھے اس لیے مشرک تھے اور قرآن نے جہاں جہاں ان کی پکار سے منع کیا بت مراد ہے بتوں کے بارے میں کہا وہ مالک نہیں ہے مختار نہیں ہے متصرف نہیں ہے سنتے نہیں ہے یہ لوگوں سے کہا گیا اور میرے آقا کیا کہہ رہے ہیں اذا مات فیہم الرجل الصالح کرو میں نے الرجل الصالح کہا بنو تو وہ لوگ بنا لیتے تھے الا قبر ہی اس کی قبر پر مسجد اس کی قبر کو سجدہ گاہ بناتے یا اس کی قبر کے قریب مسجد بنا لیتے بس سب بروفی دل کا سوا اور وہاں اس بزرگ کی تصویریں لٹکا دیتے جاؤ دیکھو کتنے کلنوں پہ تصویریں چھاپی ہوئی ہیں سمندر ہے پھر کشتی ہے ایک مائی ہے ادھر ایک بابا بیٹھا ہوا ہے پھر ایک بابا ہے نال کان ہے ایک کان کی سرکار ہے جاؤ دیکھو تمہیں وہ ساری تصویریں آج نظر آئے میرا ایک مقتدی تھا اب کہیں دور نکل گیا ہے اس کی شادی ہو گئی دوسرے طبقے کے وہ مجھے سنایا کرتا تھا پھر باتیں میں حیران ہوتا تھا حیران اس کی باتیں سن سن کے میں حیران ہوتا وہ کہتا تھا مولانا میں نے اپنے سسر کو خود دیکھا ہے کہ پیر صاحب کی تصویر لٹکی ہوئی ہے اور وہ ان کے سامنے کھڑے ہو کے دعا مانگ وَصَوَّرُوا فِيهِ تِلْكَ الصُّوَرَ وَصَوَّرُوا فِيهِ تِلْكَ الصُّوَرَ پھر وہ ان بزرگوں کی تصویریں وہاں لٹکا دیا میں نے اپنے سسر سے کہا چاچا جی ایک بت پرستی نہیں اس نے کہا چل محاورے تین کی پتا نشان تجھے ہوئے ممکن یہ پھر بڑا تیز آدمی تھا اس نے بھی حضرت ابراہیم علیہ السلام والا کارنامہ دیا پھر جوائی تھوڑے جہ پیارے بھی ہوتے بندہ میرا سختی بھی نہیں کر سکتا یہ کہتا ہے میرا سسر بہر گیا تو میں نے تصویر کو الٹا کر ٹنگا اٹھتے آیا نظر جو بڑی نا سیکھ پاؤ گے کس نے کی ہے میں نے کہا جی میں نے کی کیوں میں نے آخیا جڑا اپنی ٹنگا سدیاں نہیں کر ایک اور دوست ہے عزیز مسئلہ سمجھ آ گیا سمجھ آنے کے بعد پھر پھر گئے لالچ مسئلہ ایسے سمجھ آیا ان کے سارے گھر والے غیر اللہ کے پجاری تو وہ کہتا ہے کمرے میں پیر صاحب کی تصویر لٹکی ہوئی ہے اس کی تعظیم کرتے ہیں تصویر کی
تو میں نے ایک دن ماچس کی تیلی جلائی اور جب آگ لگی تو میں نے اسے کہا بجھا اس کو، نہیں تو میں لان لگ گئی آگ لے بجھا اس کو. یہ کتنے گھنٹے سرسبز رہنی تھی؟
घंटा, दो घंटे, चार घंटे, आठ घंटे, इतनी रहने थी। तो अगर मेरे नबी की दुआ की वजह से सिर्फ 4-5 घंटे तशरीफ रहे तो ये तो कोई कमाल ना हुआ। ये कौन सा कमाल है? उन्होंने मैना किया कि इनके अजाब में तशरीफ हो जाएगी, अभी ये टहनियां खुश्क भी नहीं होने पाएगी, अजाब में तशरीफ हो जाएगी और फिर ये तशरीफ हमेशा के लिए हो। फिर ये तकलीफ। तो हमारे दोस्तों ने बुजुर्गों की कब्रों पे जो फूल चढ़ाते हैं इसको दलील बना ली। नबी पाक ने तहनिया नहीं रखी थी तो ये सबूत है ना फूल डालने का। और मैंने कहा अल्लाह के बंदो, नबी पाक ने रखी थी मैं उन्होंने अजाब हो रही, पता नहीं तुझे समझे नबी पाक ने रखी थी मैं उनको तुसी की समझ पागलो। ये भी कोई दलील है? आपकी ये दलील बन जाए जो काम अल्लाह की मस्जिद में करने थे वो काम उन्होंने कहां किए? गिलाफ चढ़ाना था कहां? काबे पर, बैतुल्लाह पर, कब्रों पर गिलाफ चढ़ा। 10,000 सहाबा दफन है जन्नतुल मकीम में, 10,000। कोई गिलाफ नहीं, कोई पक्की कब्र नहीं, कोई तख्ती नहीं, कोई फूल नहीं, कुछ भी नहीं। ये जराना उसका कबा, ये आदम कुर्सी वाली चादर, ये अहदनामा ना रखो, ये फरिश्ते वेख वेख के जवाब देगा इन्ना लिल्लाहि। आज भी मुसलमान है ना, आज भी मुसलमान है, हम अरबी मुसलमान अरब में जाइए जरा जाए भी परवाह नहीं। शाह फैसल सिर्फ अरब का नहीं आलम इस्लाम का मोहसिन था, कहां कब उसकी अगर वो चाहते जन्नतुल बकी के दरवाजे पे दफन कर सकते, पहले कब उसकी आती जन्नतुल माना मक्के में दफन नहीं करवा सकते थे? करवा सकते थे, लेकिन उनका अरबी इस्लाम है ना अरबी, वो कहते हैं बख्शिश का मामला दफन वाली जगह पे नहीं है, ईमान और आमाल सालिया पर है। अगर ईमान है आमाल सालिया है भावें कब्र लब्बे दे भावें मछलियां खा जाए समंदर में रात हो जाए आग में जल जाए, अगर ईमान सही है और आमाल सालिया सही है तो ये बख्शिश के लिए काफी। हम अजमी मुसलमान हैं, हम कहते हैं मैयत होते आए तो कुर्सी वाली चादर होनी चाहिए। वाह, नबी पाक ने फरमाया सफेद कपड़ों में दफन दो, सफेद कपड़ों में। ना क्या ना असर सब दे अजमी मुसलमान है। फिर कई लोग खुश हो रहे होते हैं और जी मैं हज ते गया ते मैं आबे जमजम नाल अपना कफन धुआ के, और आबे जमजम वाला कफन अगर मैंने पहन लिया ना तो अल्लाह कहेगा हूं ते बशरम ते तू आबे जमजम लगा तुम्हें क्या हो गया लोगों, ये तो अल्लाह के अदब के खिलाफ है। अमीर आदमी हो गए
وہ آ کے زمزم کا کفن دبا کے لے آئے، اس کو اللہ معاف کر دے، ایک غریب آدمی ہوے اس کو کوئی شہر نہ ہوے اس کو اللہ ٹنگ کھلا دے. یہ کوئی پاکستان کی حکومت نہیں، امیر نہ ہو تے سیاسی نہ ہو تے غیر سیاسی نہ ہو، پولیس نہ ہو تے غیر پولیس نہ ہو، یہ تو اللہ کے عدل کے خلاف ہے. اللہ عادل نہیں رہتا. تو جو کہوں ایک بات، وقت چونکہ بڑا مختصر ہوتا ہے لہٰذا اس کی تفصیل میں نہیں، اور مجھے تفصیل میں جانے کی ضرورت نہیں ہے. میرے حد میں کے سننے والے جو مبتدی ہیں وہ بہت واقف ہیں، بہت واقف. اس کے کفن کے لیے میرے نبی نے اپنا کرتا اتار دیا. کون تھا؟ تم آتے زمزم لیے پھرتے ہو، جو کرتا میرے نبی کے وجود مقدس کے ساتھ لگا وہ اتار کے دیا، اس کا جنازہ پڑھایا. اللہم اغفر لحیینا میتنا، اس کا جنازہ پڑھایا. ایک روایت پڑھ کے حیران ہو جاتا، جنازہ پڑھا کے گھر چلے گئے، میت جنازہ پتی چلی گئی قبرستان میں. میرے نبی گھر سے آئے، اس وقت بالکل قبر تیار تھی، عبداللہ ابن ابی کو قبر میں اتارنا تھا، میرے نبی قبر میں خود اترے. اور اس کے سر کو اٹھایا، اپنی نام میں رکھا، اور اس وقت اپنی لعاب نکال کے اس کے منہ میں ڈالی. اور اس سے بڑی متبرک شہر کوئی ہو سکتی ہے؟ یہ تو میرا نبی کڑوے کنویں میں ڈال دیتا تھا تو وہ بھی میٹھا ہو جائے گا. یہ لعاب کوئی معمولی ہے؟ میرے نبی کا کرتا، اس کا کفن، لعاب اس کے منہ میں، سر میرے نبی کی رات میں، جنازے کی امامت میرے نبی نے کرائی، صحابہ مرتن، تو ان کے لیے بخشش مانگ یا نہ مانگ، 70 بار بھی بخشش مانگ، میں نے اس کو معاف نہیں کرنا. جو کفنوں سے معاف ہوتے نا بندے، خدا کی قسم ہے عبداللہ بن ابی معاف ہو جائے. اس کو جو کفن دیا گیا وہ میرے نبی کا کرتا تھا، اس کے منہ میں میرے نبی کی لعاب آئی. کفن سے بخشش نہیں ہوتی، اجمی سوچ یہ ہماری سوچ ہے، عرب کی یہ سوچ نہیں ہے. اور ادھر دیکھو، اس کو کفن دینے کے لیے کپڑا کوئی نہیں. اس کے نسب کے 12 ٹکڑے ہو گئے، 12 ٹکڑے ہو گئے، اس کا ناک کاٹ دیا گیا، آنکھیں نکال لی گئی، کبھی کاٹ دیے گئے. نبی پاک آئے اپنے چچا کی میت پہ، آنکھوں سے آنسو جاری ہونے لگے، اور عبداللہ ابن رواحہ نے کہا، اے لوگوں جو کبھی کسی کے مرنے پر نہیں روتے ہو، آج رو. کائنات کا نبی واپس پلٹے، آپ کی پوتی صفیہ کفن کی 2 چادریں اٹھائے میدان میں آئی، جانے مدینہ بھائی کی جانے، تو آپ نے ان کے بیٹے حضرت زبیر سے کہا،
بھائی کی حالت دیکھ نہیں سکے. جس حالت میں اس کا بھائی یہ دیکھ نہیں سکے گی, روکو اس کو. حضرت عمیر کہتے ہیں میں نے ماں کو روکا, میری ماں ذرا طاقتور تھی, اس نے مجھے دھکا مارا. دھکا مارتے جو آگے بڑھی نا تو میں نے کہا آپ کے بھتیجے نے بھیجا ہے, قدم وہی روکے. پیچھے مڑ کے کہتی ہے میرے بھتیجے نے کیا کہا, انہوں نے کہا ہے کہ تم نہ جاؤ, تم اپنے بھائی کی اس حالت کو دیکھ نہیں سکو گی, صبر نہیں کر سکو گی. انہوں نے منع کیا ہے تو کہتی ہے جا جا کے میرے بھتیجے کو کہہ کہ جب جاہلیت کے زمانے میں تھے تو ایسے موقع پر بے صبری کا مظاہرہ کرتے تھے, جب سے تیرا دامن تھاما ہے صبر کرنا بھی سیکھ لیا ہے. بڑی ایک چھوٹی, آپ نے فرمایا دونوں چادریں میرے چچا پہ نہ ڈالو, ایک چادر میں میرے چچا کو کفنا دو, دوسرا چادر دوسری چادر قریب پہ پڑی ہوئی جو دوسری میت ہے شہید ہے ان پہ ڈال دو. اسی لیے میں کہتا ہوں سیرت کی کتابیں پڑھا کرو, تمہیں پتہ چلے سیرت کیا ہے. یا رسول اللہ ایک چادر بڑی ہے ایک چادر چھوٹی ہے کیا کریں؟ فرمایا بڑی چادر دوسرے شہید پہ ڈال اور چھوٹی چادر میرے چچا. یہ ہے انسان, یہ ہم سیرت کی کتابیں پڑھیں گے تو ہمارے بچوں کو پتا چلے گا کہ انسان کرنا ہے اپنے پر دوسرے بھائی کو ترجیح دینی ہے. میری خیر ہے میرے بھائی کا کام بننا چاہیے, یہ سبق ہے سیرت کا. یا رسول اللہ آپ کے چچا کا سر مبارک ڈھانپتے ہیں تو پاؤں ننگے, پاؤں ڈھانپتے ہیں تو سر ننگا, کیا کریں؟ فرمایا سر ڈھانپ دو اور اس خیر گھاس, یہ مدینے کا گھاس ہے اس خیر, یہ گھاس میرے چچا کے قدموں پہ رکھ دو. کفن پورا نہیں سر ڈھانپے تو مضمون پھر درمیان میں ہے کہ چلو اللہ آپ کی زندگی کرے میری بھی اللہ یہ سلسلہ کرتا جاری رہے گا, یہیں سے شروع کر لیں گے اگلے جمعے انشاءاللہ. سلسلہ ہے, سلسلہ کیا ہے کہ قرآن دلوں کی بیماریوں کے لیے کیا ہے, اس نے انقلاب پیدا کیا, اس نے انقلاب پیدا کیا. برے جو مشرق تھے ان کو موحد بنا دیا, جو کافر تھے انہیں مومن بنا دیا, جو لوگوں کی عزتوں سے کھیلا کرتے تھے ان کو کافروں کی لڑکیوں کی عزتوں کا رکھوالا بنا دیا. اس نے انقلاب پیدا کیا میرے نبی کی سیرت نے, میرے نبی کی سنت نے, میرے نبی کی اسوہ نے اور قرآن نے یہ انقلاب پیدا کیا. یہ ہمارا رسالہ جو ہے ضیاء توحید یہ فرنی کا شمارہ آ گیا ہے. اس میں ایک تو برما کی روداد علم ہے وہاں کیا ظلم ہوتا رہا, سیرت پہ ایک مضمون ہے مذہبی رواداری اور ایک مضمون ہے کہ داعی کے اندر کیا صفات ہونی چاہیے. میں داعی ہوں یعنی دعوت دینے والا ہوں,